جانتے ہو سارے پہلے ہزار بادشاہ جس بادشاہ سے بس شہادت میں اس سے زیادہ میرے اس بھائی کو لے کے نہ جڑا دکھ میں پڑھنا چاہتا یہ دکھ سن کے آئے کریں کہ ایک آدمی ہوتے شام کا قید کھانا یہ تو بچپن کے بندے نے کہتا ہے پنڈی آ گیا ایک کو پڑی ہے چپیو تو پتر کہتا ہے جس ہائے بھی کیتی شام وہ ملک ہے جڑا چتے دن بھی شام اور لفظوں کو میری یقین ہے کوئی بھی نہیں یار لفظ محسوس نہیں محسوس کر سے پہلے ہی کر کے بھائی لگا شام کی ایک ضعیفہ ہوا سید سجاد کا شخص نے آپ کے دو زام کو تو بیٹھ گئے لفظ کا قدیم کی رفتار آ کے بہ کے نہیں گئی جن بس کے ویلے ندی نے سوال لیا کے باندھ دیا سب نے شاہ ماما بہن نہیں ہے تھی من لگے میں آخیا جا رو نہیں سنتا آؤ کی دعا آپ نہیں من لیا تو میں پھر سلام سید سجاد عباس سے لے کے ابھی کہتی بے وطن مسافر اللہ حسین پردیسی یہ تو مجمع سے تیری آئے گی نکلی بلا تصویر بھائی کیا کرنا چاہتا ایسے لفظ میں پڑھ کے دیکھنا چاہتا ہوں کدی بھی ازر بار کتنے میں کہتا ہے کہتی مسافر آخر نہ گئی اور بابا نے بھائی کیا کرنا چاہتا ہوں ہاتھ بار کے اندھی کہتی میں غرض لے کے آئی ہوں غریب مٹی تے مت ہمار کے اندھے بھاویں اجڑ گیا غرض لاس امام میں فرمیتے ہیں کیوں رونی ہویا کی ہے
ہاتھ بن کے آ گئی ہے اتھو آس لے کے گئی ہاں جس لے میرے وچ داخل ہو گیا میری رشتہ دار عورت دسیا تیری دھی مر گئی او آئے آئے نہیں جانا میں نہ ہو پٹیا لیا ہو سکتا اسے لشکر میں چھوڑ دیوا جے لے کے تے میری دھی مر گئی زنجیر چپ کے باقی نہ لگا بابا دعا مند تے سجاد جگر تے ہاتھ رکھ کے آندے اونچا رونا سید سجاد تے بیٹھ کر کے آندے میں دیکھ میں شبیر دا پتر سجاد آ جے تیری دھی مر گئی ہے میں سچی ذاتی دا پوتا پیا نہ کوئی بھی لے آ سید سجاد سامنے دین آ کے مٹی تے لٹایا اپنی گل میں محسوس کر لینا زندگی دا مطلب سید سجاد سامنے دین لٹایا لٹایا تے رشتہ دار پیچھے چھوڑ پئے جو ویکھی ہے کوئی دین لے کے کدے گئی ہے تے اللہ نہ کرے جس تے اثر لے گئی جس سے بازار چا کے ہسن نہ پئے تے ہس کے آگے ان دے نال تیری گل ہوئی جیڑا ہک کے کلی وچ پیو پتر کہہ دے نہیں تیری ہائے میں نکلی شاید میں جلدی کر گیا ان دے گل ہوئی ہے جی اپنی اکاؤنٹ دے سر تے چادر کوئی نہیں او جوانو میرے اللہ نے قسم با کر کری ہے جو سر پھیر کے تے بابا سوال دی خالی نہ داوے جے تے مدد چھوا کر دے زمین شام دی ہل لگ پئی سچاں ہوئی ہوئی بچیاں نے پاس دے کے اندر بیٹھا اٹھ کے تو نے کتری ماں پر تو پہلے مر ورسی کٹ کر بندہ جڑا تے غربت تے او نہیں آندا محمد مصطفیٰ دا کلمہ پڑھ کے اشاری اٹھی کے بہ گئی کیا میری حلقے دے بات وچھڑے حق بنائی پٹیاں لیا جے تھی اٹھی آئی تھی تو چہری ہاں